बहुत शुक्रिया मंसूर, माइंड साइंसेस के माहिर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं मुइज़ हुसैन साहब। डॉक्टर मुइज़, हम हमेशा बात करते हैं अपने बुलेटिन्स में, खबरों में, आपको भी हम बुलाते हैं तो हम बात करते हैं जी तकरीरें कैसी होनी चाहिए, लीडर की बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए, इंतखाबी मुहिम में क्या, लेकिन इंतखाबी निशान बहुत इंपॉर्टेंट होता है, रिप्रेजेंट कर रहा होता है पूरी पार्टी को, सारे उम्मीदवारों को। उसकी सिलेक्शन कितनी इंपॉर्टेंस रखती है किसी भी उम्मीदवार के लिए पूरी सियासी जमात? देखिए जी, पहली चीज समझ लें कि जो इंसिग्निया, लोगो या जो विजुअल होता है, ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है कम्युनिकेशन को। आप जिस रंग का लिबास पहनती हैं, आप जिस तरह चलती है, तमाम चीजें कम्युनिकेशन में आती है, तो वो निशान भी कम्युनिकेशन है। 4 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट जो इलेक्शन कमीशन को समझनी चाहिए थी या उनके पास ऐसे एक्सपर्ट होने चाहिए थे। पहली चीज, किसी भी पार्टी को या इंडिविजुअल को जब आप इंतखाबी निशान देते हैं तो 4 चीजें इंपॉर्टेंट है। एक उसका माजी, ठीक है, एक किरदार और शख्सियत, एक मंशूर और एक विजन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके मुनासिबत से आप निशान देते हैं पार्टी को। अगर आपने कोई ऐसा निशान दे दिया है जो रिप्रेजेंट कोई और चीज कर रहा है, पार्टी कोई और चीज है, तो जब एक शख्स वोट डालने जाते हैं, स्पेशली हमारे मुल्क में जहां पे एजुकेशन कम है, वहां पर लोग मंशूर वगैरह नहीं समझते, वहां निशान समझते, विजुअल समझते हैं। कंवर दिलशाद साहब भी हमारे साथ मौजूद है। कंवर साहब, जैसे हम बात कर रहे हैं, डॉक्टर मुइज़ भी कह रहे हैं कि बहुत इंपॉर्टेंस रखता है कि मंशूर क्या है किसी सियासी जमात का, उनका बैकग्राउंड क्या है, उस वक्त वो किस तरह से चल रहे हैं। तो क्या ये चीजें मद्देनजर रखी जाती है जब इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये साइन, ये सिंबल्स अलॉट किए जा रहे होते हैं? वैसे डॉक्टर साहब ने बहुत खूबसूरत बात कही है, लेकिन काश कभी आइंदा इंतखाबात में इनकी तजवीज़ को मद्देनजर रखना चाहिए, इस लिहाज से कि ये जो होते हैं ना, मंशूर के मुताबिक जो सिंबल रखे जाते हैं, उसके लिए हमारे यहाँ कोई ऐसा कोई मैकेनिज्म सिस्टम नहीं है। लेकिन मैं आपको थोड़ा याद कराऊँ कि जब 70 के इंतखाबात हो रहे थे तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जो तलवार का निशान दिया गया था तो अल जुल्फ़िकार की निस्बत से दिया गया था, क्योंकि नाम उनका था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, तो अल जुल्फ़िकार थी हाजत अली की तलवार, उस लिहाज से उन्होंने उस निस्बत से तलवार का निशान मांगा था, वो तलवार का निशान दे दिया गया। इसी लिहाज से अब जो हमारे मुल्क में जो इंतखाबाती निशानात आ रहे हैं, ये बराए नाम ही है, इसके पीछे कोई बैकग्राउंड नहीं है। आप देख रहे हैं शेर का निशान, शेर जो होता है वो कभी शिकार नहीं करता, शेर नहीं, वो हमारे लीडरान को पता ही कोई नहीं। वैसे अकेला जो है शिकार नहीं करता, बड़ा बुज़दिल है वो, 4। इसी तरह बाकी जो मामलात हैं, ये सारे बगैर सोचे समझे जो है वो निशानात वो लेकर चलते हैं। लेकिन कवर साहब, कोई बैकग्राउंड नहीं, कोई पस मंजर नहीं। कवर साहब, जिस तरह आप शेर के बारे में कह रहे हैं कि शेर तो शिकार नहीं करता, लेकिन शेर के बारे में ये तो कहा जाता है कि वो जंगल का बादशाह जरूर है। हो सकता है कि सियासी जमातों के जो माइंडसेट है इस निशान को चूज करते हुए शायद यही दिमाग में ये बात हो। वही ज़ाहिर है, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि चूंकि रवायती तौर पर कहा जाता है कि वो जंगल का बादशाह है, वो ठीक है, शुरू बचपन से कहानी पढ़ते आए हैं हम, लेकिन ये बात दुरुस्त है। लेकिन इसके अब एक और अहम बात बताता हूँ कि अब जो शेर का निशान है, जो जिस पार्टी ने शेर का निशान मांगा है, तो 93 में इसी पार्टी ने निशान मांगा था लाइनटन का, तो लाइनटन का निशान इनके अपोनेंट को दे दिया गया था, तो फिर कोई निशान बचा नहीं। तो मैं खुद था, मैं उस कमेटी का मेंबर था, जैसे अपना ज्वाइंट सेक्रेटरी पाकिस्तान और अपना कमीशन में, तो वहाँ हमने इनको फिर कहा भी कोई सिबत बचा नहीं है, तो उन्होंने कहा भी ये निशान बचा है, शेर का वो ले लिया, तो वो इनके लिए अच्छी बात साबित हो गई। तो ये कोई बगैर सोचे समझे है। डॉक्टर मुइज़, हम ये देख रहे हैं कि हाथी, फिश, पाइनएप्पल इवन लोग निशान ले रहे हैं, और यहाँ तक आज मैं और मंसूर अभी कुछ देर पहले बात करते थे कि एक पार्टी का निशान है रिवॉल्वर। तो किस सोच की अक्कासी, किस सोच को ये? देखिए जी, जानवर की मुख्तलिफ, हमारे मजहब के हवाले से, हमारे माशरे के हवाले से, कल्चर के हवाले से, हमारे यहाँ ऊंट का तस्वुर कुछ और है, मगरिब में कुछ और है। ऊंट जो है कि रिलीजियस कॉनोटेशन भी है, ऊंट जो है वो पानी प्रिजर्व करता है, ऊंट जो है वो बड़ा अच्छा साथी है डेजर्ट्स के अंदर, तो ये प्रेपरेशन, हाथी ताकत की अलामत है। मगर इन्होंने एक शेर की बात की, शेर के साथ एक चीज याद रखिए, शेर की बादशाहत बहुत कम होती है, 2-2.5 साल से ज्यादा नहीं होती, ये फैक्ट है, क्योंकि दूसरा बड़ा शेर आ जाता है, वो छीन लेता है। तो देखना ये कि जब आप किसी पार्टी को सिंबल देते हैं तो वो सिंबल अलाइंड होना चाहिए उस पार्टी के साथ। अब अगर आप किसी को किताब दे रहे हैं और वो बंदा जो है खुद पढ़ा लिखा नहीं है, तो वो किताब रिप्रेजेंट नहीं करती उसको। मुझे साहब यही बात हो रही थी कि जब तहरीक इंसाफ का था तो वो ये चीज सामने आ रही थी कि क्योंकि वो इंसाफ उनके जमात के साथ है और वो हमेशा बात करते हैं इंसाफ की, तो उन्हें तराजू दे देना चाहिए, उसको उसूलन वो बन रहा था, और ये उन्होंने मुतालबा भी किया था, लेकिन वो जमात इस्लामी को मिला, इन्होंने फिर बल्ला ले लिया और उसको फिर इस बात से अब वो साथ लेकर चल रहे हैं। तो ये एक है कि जब नया साइन हो जाता है तो आपको पूरा बिल्कुल आपको पूरा थिंकिंग चेंज करनी पड़ती है। मगर एक बल्ले में एक चीज बड़ी अच्छी है,
آپ کو بلہ صرف گیند کے لیے استعمال نہیں ہوتا, کپڑے دھونے کے لیے بھی ہوتا ہے. تو منشور دیکھیں کہ دھونے والی بات ہو رہی ہے اس وقت. ویسے بھی کہہ رہے ہیں اچھا, دھونے دھلائی کی جب بات ہو رہی ہے, ہم کنور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. کنور صاحب یہ بتائے گا, بلے کی بات ہوئی, شیر کی بات ہوئی, لیکن اس سے پہلے جس طرح ہم تحریک انصاف کے بارے میں بات کریں, پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں بات کریں, ایک کسی انتخابی نشان کے لیے زیادہ امیدوار بھی سامنے آ جاتے ہیں, اور دیکھا بھی ہم نے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی آپس میں وہاں پہ کافی بحث مباحثہ ہوا. تحریک انصاف پہلے ترازو کا نشان لینا چاہتی تھی, لیکن اس کے بعد بلے کی طرف جانا پڑا. تو الیکشن کمیشن کس طرح یہ فیصلہ کرتا ہے کہ کس سیاسی جماعت کو کون سا نشان دینا ہے؟ ظاہر ہے کہ پاکستان الیکشن کمیشن اہم پارٹیوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. جیسے یہ تیر کا جو نشان جو ہے وہ پاکستان پیپل پارٹی کو 1988 میں دیا گیا تھا. اس سے پہلے ظاہر غیر جماعتی انتخابات ہوئے تھے تو پاکستان پیپل پارٹی نے انتخاب میں حصہ نہیں لیا تھا. اس وقت پاکستان پیپل پارٹی نے 88 میں اس ٹائم تھے جسٹس ایس انفر صاحب, ان کو کہا, ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ہمیں تلوار کا نشان دیں, لیکن تلوار کا نشان جنرل ضیاء الحق صاحب نے ایک بڑے بغض کے تحت 79 میں سمبل سے نکلوا دیا تھا. تلوار کا نشان اور حل کا نشان, حل کا نشان تھا پی این اے کے پاس, اور اسی طرح حل کے نشان میں بھی ایک بہت اچھی نسبت تھی اور تلوار کے نشان میں بھی ایک بہترین علامت تھی, لیکن دونوں نشان بڑی اہمیت کے حامل تھے, دونوں نکال دیے گئے. اس کے بعد اپنے واسکٹ بھی بٹوے سائیکل وائیکل یہ تمام یہ رکھی گئی. لیکن اس کے پیچھے آپ کا جو فلسفہ جو سمجھ آئی ہے, بہت اچھی بات ہوئی کہ آئندہ پاکستان الیکشن کمیشن کو منشور کے مطابق سمبل دینا چاہیے. مجھے آپ کی تجویز بڑی پسند آئی ہے. ان حالات کو دیکھتے ہوئے آپ جو موجودہ حالات میں دیکھتے جا رہے ہیں وہ کوئی اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ نہیں ہے. اب یہ بیٹ کا نشان ہے, بالکل درست فرمایا آپ نے کہ ترازو کا نشان بڑا عمران خان نے مانگا, لیکن ترازو کا نشان جو ہے وہ 93 سے جماعت اسلامی کے پاس تھا, تو جماعت اسلامی کو دینا پڑا وہ سینیورٹی کے لحاظ سے. پھر انہوں نے بیٹ کا نشان لے لیا, تو خیر بیٹ ٹھیک ہے, کرکٹ کھیلتے ہیں, تو کرکٹ کے لحاظ سے یہ نشان بڑا سمبل لوگوں کے ذہن میں محو ہو گیا ہے. بالکل یہ بڑی اچھی بات ہے. اسی طرح شیر کا نشان ہے, ہم بچپن سے کہانیاں پڑھتے رہے ہیں تو وہ شیر کا نشان میں, لیکن آپ دیکھ رہے ٹائیگر ہے, اور شیر بھی نہیں لگایا, لائن بھی نہیں ہو, اب جو سمبل آ رہا ہے وہ ٹائیگر کی شکل کا آ رہا ہے. اچھا, یہ بھی انہوں نے کنور صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ڈاکٹر صاحب سے ایک بڑی اہم صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح ابھی وہ کہہ رہے تھے کہ بلے کا نشان اس کو چوز کیا پاکستان تحریک انصاف نے, عمران خان چونکہ خود بھی ایک سابق کرکٹر رہ چکے ہیں تو شاید اس کی مناسبت سے تمام نشانات اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو آپ کو کیا لگتا ہے منشور کے لحاظ سے قریب ترین کس پارٹی کا نشان جاتا ہے؟ پیپلز پارٹی کا بہت قریب ہے تیر کا نشان, اور میرے خیال میں اب باقی جماعتوں کو ایسا نہ کہ دیکھیں بہت ساری جماعتوں کو اتنا وقت نہیں دیا گیا کہ ہم آزما سکے. پیپلز پارٹی کو بہت دور اقتدار بہت رہا, نواز شریف کو رہا, تو ان دو پارٹی کے نشان کے حوالے سے دونوں کے نشان بالکل اس پارٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں, شیر اور تیر. اب میں زیادہ بات نہیں کر سکتا مگر تیر بھی ریپریزنٹ کرتا ہے, تیر کی بھی ایک فلسفہ ایک فلسفی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کے خیال میں جب ایک ووٹر یہ سوچنا شروع کرتا ہے کہ اس نے ووٹ کس جماعت کو دینا ہے تو انتخابی نشان اس پورے معاملے میں, اس پوری سوچ میں اور اس فیصلے میں کتنا % اہمیت رکھتا ہے؟ دیکھیں آج آپ کو ایک بڑی اہم بات بتا دوں, آپ کا جو برین ہے نا, نیورولوجی, یہ الفاظ سے پروسیس نہیں ہوتی, امیج سے پروسیس ہوتی ہے. میں ایگزامپل آپ کہیں گے بلی, تو بلی کا امیج برین بناتا ہے, ورنہ آپ بلی پہچان نہیں سکتے کہ بلی ہے, اس پہ لکھا نہیں کہ بلی ہے. تو انتخابی نشان جو ہے وہ جیسی ایک امیدوار یا ایک ووٹر دیکھتا ہے اس کا برین پروسیس کرنا شروع کرتا ہے ڈیفرنٹ چیزوں کو. جیسے وہ پروسیس کرتا ہے اس نشان کے ساتھ جو نمائندگی ہے, جو باتیں مخصوص ہے اس نشان کے ساتھ, وہ ساری کی ساری ذہن میں آتی ہے, وہی کیفیات, جذباتی کیفیات پیدا ہوتی ہے. اسی لیے نشان دینے سے پہلے انتخاب میں یہ دیکھنا چاہیے کہ نشان اس پارٹی کو ریپریزنٹ کر رہا ہے کہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اسی سوال کے اوپر متحدہ قومی موومنٹ کے پاس پتنگ کا نشان ہے. ویسے تو بسنت جو ہے وہ لاہور کے اندر بین ہے, لیکن یہاں پہ کراچی میں اب تک ایسی کوئی بات نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. کیا وجہ ہے آپ کے اس کا پس منظر کیا نظر آتا ہے؟ دیکھیں مجھے پتنگ ویسے تو سوٹ, میرے خیال میں سوٹ میں ہوتا تو شاید نہ دیتا, اگر میں کمیونیکیشن ایکسپرٹ کے طور پر دیتا, مگر پتنگ کے ساتھ ہی کہ پتنگ کو ہوا چاہیے, بغیر ہوا کے پتنگ اڑ نہیں سکتی. لیکن آزاد خیال یہ بھی تو آزاد خیال بھی ہے, بلند فضا, لیکن ہوا ضرور چاہیے. تو آپ دیکھیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ ہمیشہ اسے سپورٹ چاہیے تھا, ہمیشہ کسی پارٹی کے ساتھ مل کر وہ حکومت کرتی ہے یا وہ کام کرتی ہے, تو اس حوالے سے تو ٹھیک ہے, مگر بہتر ہوتا کیونکہ ایم کیو ایم میں پڑھے لکھے لوگ بہت ہیں, اس کے حوالے سے بہتر کوئی ہو سکتا تھا انتخابی نشان پتنگ کے علاوہ. اور آپ کی پتنگ اگر مضبوط ہے تو دوسروں کی پتنگیں بھی کاٹی جا سکتی ہیں. ڈاکٹر موئز ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کا بھی بہت شکریہ ادا کریں گے, اور ہمارے ساتھ کنور دلشاد صاحب موجود تھے, انہوں نے بھی اس سیگمنٹ میں جوائن کیا. آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ. ہم مزید خبری بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اور آپ کو خبریں دیتے رہیں گے, لیکن پہلے وقت ہوا ہے نیوز اپڈیٹ کا. Geo News updates are brought to you by کیا آپ کی ڈرنک نیچرل ہے؟